الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، محترم حضرات اور خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد ہم اور آپ نیکی کے احکام اور مسائل کے عنوان پر مسلسل مختلف مسائل سنتے آ رہے ہیں. فی الوقت ہماری اور آپ کی گفتگو چل رہی ہے کہ نیک اور برے لوگوں کے ساتھ سلوک یا معاملہ کرنے کے احکام اور آداب اسلام نے کیا سکھائے. آج ہم جس مسئلے کو سمجھنے جا رہے ہیں یا جس مسئلے کا تذکرہ کرنے جا رہے ہیں، وہ مسئلہ ہے نیک لوگوں کی تعریف کرنا کیسا ہے. نیک لوگوں کی تعریف کرنا، ان کے پیچھے کرنا یا ان کے منہ پہ کرنا، ان کے سامنے تعریف کرنا شرعی لحاظ سے کیسا ہے، یہ جائز ہے کہ نہیں جائز ہے، اگر جائز ہے تو کیا اس میں کچھ شرائط ہیں، تفصیل ہیں. نہیں، آپ کبھی بھی کسی کے بھی منہ پہ تعریف کر سکتے ہیں. نیک لوگوں کی تعریف کے آداب اور مسائل اسلام نے ہم اور آپ کو کیا سکھائیں. اس سلسلے میں سب سے پہلی بات جو ہم اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے وہ یہ کہ نیکی کرنے والے کو خود اپنی تعریف سننے کا شوق کبھی نہیں ہونا چاہیے. نیکی کرنے والا جو آدمی ہے اسے خود اپنی تعریف کا لالچ کبھی نہیں ہونا چاہیے، یہ خواہش کبھی نہیں ہونی چاہیے کہ لوگ میری تعریف کریں یا لوگوں میں میرا تذکرہ ہو یا میری اس نیکی یا خوبی کے حوالے سے لوگ مجھے پہچانیں. یہ جو طبیعت ہے انسان کی، یہ انسان سے ایک قسم کا مجاہدہ چاہتی ہے. اکثر انسان اپنی طبیعت کے زور پر اس کا شکار ہو جاتا ہے، وہ کہیں نہ کہیں اپنے کیے ہوئے کاموں کا تذکرہ کرنا چاہتا ہے، اپنے اچھے کاموں کا، اور چاہتا یہ ہے کہ ان اچھے کاموں کے حوالے سے اس کا تذکرہ کیا جائے. اسلامی شریعت نے اس بات سے منع کیا کہ نیک آدمی کو کبھی بھی ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ نیکی کے بدلے میں وہ شہرت، نام، پہچان، تذکرہ یا تعریف لوگوں کی زبان پہ ہو، ایسی کوئی امید رکھے لوگوں سے. اس لیے کہ بندہ نیکی کس کے لیے کرتا ہے؟ اللہ کے لیے کرتا ہے، اور اللہ تعالی کے لیے کی گئی نیکی خالص ہونی چاہیے. خالص کا مطلب صرف اللہ کے لیے ہونی چاہیے. اب اگر نیکی اللہ کے لیے کرے اور تعریف بندوں سے چاہے تو یہ نیکی کرنے کا جو بنیادی مقصد ہے وہی مقصد فوت ہو جاتا ہے. اس لیے آدمی کو چاہیے کہ نیکی کرنے والا تعریف سے بے نیاز ہو، تعریف سے بے نیاز ہو. یا اگر آدمی نام کے لیے کرنا چاہ رہا ہے، لیکن مان لے لوگوں میں چاہتا ہے کہ اس کی شہرت ہو کہ جو یہ خوب لوگوں کو کھلاتا پلاتا ہے، تو آدمی پہلے ہی دن سے یہ کہے کہ اللہ تعالیٰ تیری عبادت مقصد نہیں ہے، میں صرف کھلا رہا ہوں لوگوں کو. اب اس سے بڑی حماقت کیا ہوگی کہ اتنی بڑی نیکی کما سکتا ہے لیکن انسان اس نیکی کو کہے میں اپنی دنیا کے لیے اس کا استعمال کر لیتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے سستی تجارت قرار دیا کہ ایک آدمی دنیا کے وقتی اور غیر یقینی فائدے کے لالچ میں آخرت کے فائدے کا سودا کر لے. نبی علیہ السلام نے اس بات پہ خاص طور پہ تنبیہ فرمائی، کہا کہ نیکی کرنے والے کو نیکی کے بعد تعریف کا لالچ نہیں ہونا چاہیے. حتیٰ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، آپ نے کہا کہ
روز قیامت سب سے پہلے دن تین لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی جہنم میں داخل کرے گا, اور جہنم جن سے بھڑکائی جائے گی وہ ایسے ہی لوگ ہوں گے جو تین عظیم نیکیوں کو انجام دیں گے, لیکن ان کا مقصد ہوگا کہ ان کی تعریف کی جائے. ایک قرآن کا اچھا قاری, دوسرا اللہ کی راہ میں شہید ہونے والا لڑ کر جہاد کر کے, اور تیسرا اللہ کی راہ میں خوب مال خرچ کر کے. یہ تینوں بہت عظیم نیکیاں, علم بہت بڑی دولت, اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے کی توفیق بہت بڑی سعادت ہے, اور اللہ تبارک و تعالی نے اگر اللہ کی راہ میں شہادت کا رتبہ عطا کیا یہ بہت بڑی سعادت ہے. لیکن یہ تین بڑی نیکیاں جن سے آدمی کی آخرت سنور جا سکتی ہے, اگر آدمی یہ نیکی کے بعد تعریف کے لالچ سے نیکی کریں تو پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ وہ پہلے تین لوگ ہوں گے جن کے ذریعے جہنم دہکائی جائے گی, بھڑکائی جائے گی, جیسے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت فرمایا. تو سب سے پہلی بات کسی بھی نیک آدمی کی تعریف کے سلسلے میں یہ بنیادی مسئلہ یاد رکھنا چاہیے کہ نیکی کرنے والے کو نیکی کی تعریف کی ایک چاہ, ایک خواہش, ایک لالچ کبھی اپنے دل کے اندر نہیں پالنی چاہیے. اور اگر انسان کے اندر وہ خواہش پیدا ہوتی ہے, انسان کا نفس کبھی چاہتا ہے, کبھی شیطان اس کے دل میں وسوسے کی شکل میں یہ بات ڈالتا ہے, تو انسان کو اپنے آپ سے مجاہدہ کرنا چاہیے, لڑنا چاہیے, اپنی اس خواہش کو دبانا چاہیے, مارنا چاہیے کہ نہیں, میں نے نیکی اللہ کے لیے کی ہے, اللہ تعالیٰ ہی مجھے اجر دے گا, میں اپنی نیکیوں کو اتنا سستا نہیں بیچوں گا کہ اتنی قیمتی نیکی کو دنیا کے وقتی فائدے کے لیے میں صرف کر دوں. تو پہلی بات یہ یاد رکھیں کہ نیکی کرنے والے کو تعریف کا لالچ اپنے اندر نہیں رکھنا چاہیے. ہم عام طور پر ایک چیز چاہتے ہیں, دنیا کے اندر ہم کوئی بھی اچھا کام کرتے ہیں تو ہم چاہتے ہیں کہ لوگ ہمیں اپریشیٹ کریں, یعنی لوگ ہمارا اعتراف کریں, لوگ مانیں, تسلیم کریں ہمارے مقام کو. آپ دنیا کے اندر دنیاوی معاملات کے اندر آپ کیجئے, لیکن اگر نیکی کا معاملہ کارے ثواب اللہ کے پاس جس پہ آپ کو اجر چاہیے اس میں یہ ساری باتوں سے بہت اوپر آپ کو اٹھ جانا پڑے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا کہ اگر کوئی آدمی شہرت چاہتا ہے اللہ تعالیٰ بالآخر اسے بدنامی تک پہنچا کر چھوڑتا ہے. یعنی ایسا بھی نہیں کہ نیکی کے بدلے میں آپ دنیا میں نام چاہیں گے تو نام ہوگا, ہاں وقتی طور پہ نام ہوگا, لیکن ہوگا یہ کہ آپ بالآخر بدنام ہو جائیں گے. یا پھر اس حدیث کا دوسرا مطلب یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں اس کو مشہور کر کے اس کی نیکیوں کا اجر ختم کر دے گا, آخرت میں اس کے لیے کوئی چیز بچی نہیں رہے گی, باقی نہیں رہے گی. تو یہ سب سے پہلا مسئلہ ہے جو ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ نیک لوگوں کی تعریف کی جب بات آتی ہے تو خود نیک آدمی کو کبھی تعریف کا لالچ یا خواہش نہیں ہونا چاہیے, نمبر ایک. دوسرا جو مسئلہ معلوم ہوتا ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو ایک اہم مسئلہ بتایا, اگر کوئی آدمی نیکی کرتا ہے وہ لوگوں سے تمنا نہیں کرتا, لوگوں کے سامنے خواہش نہیں کرتا, لیکن اس کی طلب یا اس کی کوشش کے بغیر ظاہر بات ہے اسی سماج میں رہتا, یہیں رہ کر نیکیاں کرتا ہے تو کچھ چھپی رہیں گی, تو کچھ نیکیاں تو لوگوں کی نظر میں آئیں گی. بہت سارے کام نیکی کے وہ ہوں گے لوگوں کے درمیان ہی آدمی کو کرنے پڑتے ہوں گے, لوگوں کے سامنے کرنے پڑتے ہوں گے, لوگوں کے ساتھ کرنے پڑتے ہوں گے. تو ایسی صورت میں ظاہر بات ہے جب لوگوں کے سامنے اس کی نیکی کا چرچا ہوگا تو لوگ خود بخود تعریف کریں گے, لوگ خود آگے بڑھ کر تعریف کریں گے. اگر لوگ خود بخود آگے بڑھ کر تعریف کرتے ہیں تو اسلامی شریعت کی نظر میں یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملنے والی دنیاوی خوشخبری ہے جو آخرت کی خوشخبری سے پہلے اللہ تعالیٰ دے دیتا ہے. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, صحیح مسلم کی روایت ہے, فرمایا کہ قیل یا رسول اللہ, پوچھا گیا اللہ کے نبی ذرا یہ بات بتائیے کہ ایک آدمی یعمل العمل من الخیر, کوئی ایک نیک کام کرتا ہے, وہ نیکی کر رہا ہے اللہ ہی کے لیے کر رہا ہے, یعمل العمل من الخیر, وہ نیک عمل کر رہا ہے, فیحمدہ الناس علیہ, لوگ اس کی تعریف کرتے ہیں. حضرت ابو ذر کے سامنے یہ جو مسئلہ آیا,
یا تو حضرت ابو ذر نے خود پوچھا جیسے دوسری روایتوں سے پتا چلتا ہے، یا حضرت ابو ذر موجود تھے، کسی اور صحابی نے پوچھا، چاہے دونوں میں سے جو بھی بات ہو، مقصد کیا تھا؟ ان کو یہ چیز معلوم تھی کہ تعریف اگر ہوگی، آدمی کے سامنے اس کی تعریف ہوگی، اس کا عمل جو ہے ضائع ہو سکتا ہے، اس لیے ڈر کر انہوں نے پوچھا کہ وہ تو عمل کر رہا ہے، وہ تعریف کے پیچھے نہیں پڑا ہے، لوگ خود بخود تعریف کر رہے ہیں اس کی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تلک عاجل بشر المؤمن، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ یہ مومن کو جلد ملنے والی خوشخبری ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالی روز قیامت مومن کو اجر دے گا، خوشخبریاں ہیں آخرت میں، نیکی کا انعام آخرت میں ملے گا. لیکن انعام کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ آخرت میں نوازنے سے پہلے اللہ تعالی لوگوں کی زبان پر اس کی تعریف کو جاری کر دے، لوگ اس کی تعریف کریں، لوگ اس کے حق میں رطب اللسان ہو، یعنی اچھے کلمات بولتے ہو، لوگ اس کے بارے میں اچھی باتیں کہتے ہو، یہ اللہ تعالی کی طرف سے اسے انعام ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. اس سے معلوم یہ ہوا کہ اگر کوئی آدمی خود اپنی شہرت نہیں کرتا، اپنی تشہیر نہیں کرتا، اپنا چرچا نہیں کرتا، اپنی نیکیوں کو لوگوں میں بیان کرتا ہوا نہیں پھرتا، لیکن وہ جو کچھ کر رہا ہے اس کو دیکھ کر اگر اللہ تعالیٰ کچھ لوگوں کی زبانی اس کی تعریف کا بول بالا کروا دیتے ہیں، اگر کوئی آدمی تعریف کرنے لگتا ہے، تو پھر یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نیکی کرنے والے کی ہمت افزائی ہے اور اس دنیا میں خوشخبری ہے. یہ دوسرا اہم مسئلہ. اچھا، نیک لوگوں کی تعریف کے سلسلے میں تعریف ہونی چاہیے کہ نہیں ہونی چاہیے، آج ایک بنیادی مسئلہ ذکر کروں گا، مسئلہ کل پورا مکمل کروں گا. دیکھیں، ایک بات یاد رکھیں کہ انسان کی ایک طبیعت ہے کہ جب آپ کسی آدمی کے اچھے کام کو اس کا اعتراف کرتے ہیں، اس کی کوششوں کی قدر کرتے ہیں، آپ اس کے حق میں دو چار ہمت افزائی کے بول بولتے ہیں، آپ اس کے سامنے دو چار ایسے جملے بولتے ہیں جس سے اسے جو ہے مزید شوق بڑھے اس کا، تو اسلامی شریعت کی نظر میں یہ پسندیدہ عمل ہے. کوئی بھی آدمی اچھا کام کرتا ہے تو آپ اس کی تعریف کریں، یہ اس اعتبار سے بڑا اچھا ہے کہ اس سے عمل کرنے والے کو خوشی ہوگی، تشجیع ہوگی، ہمت افزائی ہوگی، کام کرنے والے کو لگے گا کہ بھئی چلو ٹھیک ہے، میں کچھ کام کر رہا ہوں، تو اللہ تعالیٰ نے جو لوگوں کے سامنے اس کا اپریسیشن جسے کہتے ہیں، اعتراف لوگ کر رہے ہیں، یہ بڑی اچھی بات ہے، آدمی کی ہمت افزائی ہوتی ہے. اور نہ صرف یہ کہ ایک آدمی کی ہمت افزائی ہوتی ہے، ایسی تعریف کرنے کا ایک دوسرا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ایک کام کرنے والے کی آپ تعریف کرتے ہیں، اس تعریف سے دوسرے آدمی کو ترغیب ملتی ہے، وہ بھی سوچتا ہے کہ بھئی وہ کام اچھا کر کے لوگوں کے سامنے، اس کے لوگوں میں اچھا اس کا نام ہے، تو میں بھی اچھا بن سکتا ہوں، لوگوں کو ترغیب ملتی ہے. بھئی اس آدمی نے اتنا اچھا کام کیا کہ اس کی وجہ سے لوگ اس کی تعریف کرتے ہیں، قدر کرتے ہیں، چلو میں بھی اچھا کام کروں گا تاکہ میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا چہیتا بنوں. تو یہ جو ترغیب کا پہلو ہے، دوسروں کو بھی اس کے نقش قدم پر چلنے کی جو ترغیب ملتی ہے، یہ بڑی اہم بات ہے. اس لیے نیکی کے کسی کام پر اگر آپ کسی کو دیکھتے ہیں اور ایسا کام جس سے خود اس کا فائدہ ہے اور اس کو دیکھ کر دوسرے لوگ عمل کریں تو دوسروں کا فائدہ ہے، سماج کا بھلا ہونے والا ہے، لوگ اچھے کام کرتے ہیں، تو ہمت افزائی کے دو بول، تعریف کے دو بول، اعتراف ان کا کرنا، اپریسیشن جسے کہتے ہیں وہ کرنا، یہ شریعت اسلامیہ کی نظر میں پسندیدہ عمل ہے. آپ دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ہمیں اس کا ثبوت ملتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین کے اچھے کاموں کی تعریف کیا کرتے تھے، اس کی دسیوں مثالیں ملتی ہیں. آج آپ کے سامنے صرف دو مثالیں میں ذکر کرتا ہوں. پہلی مثال حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی. ایک مرتبہ صحیح بخاری و مسلم کی روایت میں کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من انفق زوجین فی سبیل اللہ، کہ جو آدمی کسی بھی چیز کا جوڑا، یعنی ڈبل ڈبل کوئی چیز اللہ کے راہ میں خرچ کرتا ہے، تو اس کا انعام اللہ تعالیٰ اس طرح دیتا ہے کہ اسے جنت کے دروازوں سے آواز دے کر بلائی جاتا ہے. دیکھیے، ہم اور آپ نیک کا عمل کرتے ہیں، ہمارے اعمال نامے میں لکھ دیا جاتا ہے، ہم جنت میں جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کا اجر دیتا ہے، یہ انعام ہے.
لیکن ایک یہ ہے کہ لوگوں کے سامنے جنت کے دروازے سے آواز دے کر بلائی جائے، جیسے ہم دیکھتے ہیں نا اسٹیج پر کسی کو بلا کر انعام دیا جاتا ہے. تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب آدمی خرچ کرنے پہ آئے دو دے. مثال کے طور پر کسی آدمی کو آپ کپڑا پہنا رہے، غریب کو دو جوڑے کپڑے پہنا ہے، کوئی بھی چیز ڈبل ڈبل اگر آپ دیتے ہیں تو اس کی خصوصی فضیلت یہ ہے کہ ایسے کرنے والے کو اللہ تعالی جنت کے دروازے سے آواز دی جائے گی اور وہاں بلا کر اسے خصوصی اعزاز سے نوازا جائے گا. اللہ کے نبی نے یہ بات بیان فرمائی اور اس کے بعد مزید تفصیل بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ وہاں جنت کے جو دروازے ہیں، ایک دروازہ نماز کا ہے. جو آدمی نمازوں کا بڑا پابند ہوگا، نمازوں کا بڑا اہتمام کرنے والا ہوگا، اسے نماز کے دروازے سے جنت میں آنے کے لیے کہا جائے گا. جو اللہ کی راہ میں جہاد کرتا ہوگا، اسے جہاد کے دروازے سے آواز دی جائے گی. جو آدمی روزے رکھتا ہوگا، اسے روزے کا دروازہ باب الریان ہے، اس سے اسے آواز دی جائے گی. اور جو آدمی اللہ کی راہ میں خوب صدقہ و خیرات کرنے والا ہو، صدقہ و خیرات کے دروازے سے اسے آواز دی جائے گی. یہ بات جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے نبی، یہ تو ٹھیک ہے، بہت اچھی بات ہے کہ ہر آدمی کو اس کے عمل کے مطابق ایک ایک دروازے سے آواز دی جائے گی، کیا ایسے بھی کچھ لوگ ہوں گے جنہیں تمام دروازوں سے آواز دی جائے گی؟ یعنی ایسے بھی کچھ لوگ ہوں گے جن کو ان تمام دروازوں سے آواز دی جائے گی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، یعنی ایسے بھی کچھ لوگ ہوں گے جن کو تمام دروازوں سے آواز دی جائے گی. اور اس کے بعد اللہ کے نبی نے کہا وَأَرْجُوا أَن تَكُونَ مِنْهُمْ، مجھے یقین ہے کہ تم ان میں سے ہوگے. سبحان اللہ، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعریف ہے. ان کے سامنے ان کی جو نیکیوں کے سلسلے میں حرص ہے، کوشش ہے، ان کی جو قربانیاں، اس کا اعتراف ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے سامنے ہی اس کا اعتراف کر رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کو یہ خوشخبری سنائی. دوسری حدیث میں سناتا ہوں حضرت عمر کے بارے میں، یہ بھی صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھا تو کہا کہ اے عمر، تم جس گلی میں داخل ہو جاتے ہو، شیطان جب دیکھتا ہے کہ تم کسی گلی میں داخل ہو رہے ہو تو شیطان وہ گلی چھوڑ کر دوسری گلی میں چلا جاتا ہے. یہ حضرت عمر کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت بڑی گواہی تھی، تعریف تھی، اور حضرت عمر کے سامنے تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حضرت عمر کو مخاطب کر کے کہا اذا رآک الشیطان سالکا فجا، جب شیطان تمہیں دیکھتا ہے کہ تم کسی گلی میں داخل ہو رہے ہو تو شیطان وہ گلی چھوڑ کر دوسری گلی میں چلا جاتا ہے. سبحان اللہ، یہ حضرت عمر کے سامنے ان کے منہ پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گئی تعریف تھی. یہ جو ہے ہم اور آپ کو بتاتی ہے کہ تعریف ہونی چاہیے اگر وہ ہمت افزائی بن سکتی ہے، اگر وہ لوگوں کو اور خیر کے معاملے میں آگے بڑھنے کا سبب بنتی ہے. ایسی تعریف کرنی چاہیے جو تعریف سچی ہو، اور سچی ہونے کے ساتھ آدمی کی ہمت افزائی کا باعث بنے. بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ابھی میں نے حدیث سنائی نا کہ آدمی، نیک آدمی طلب نہیں کر رہا ہے، لوگ خود اس کی تعریف کرتے ہیں، تو یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ انتظام ہے کہ آخرت کے انعام سے پہلے دنیا میں اسے خوشخبری دی جا رہی ہے. تو تین باتیں آج کے درس میں میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ نیک لوگوں کی تعریف ہونی چاہیے کہ نہیں. تو پہلی بات یہ کہ نیک آدمی کو کبھی اس کا لالچ نہیں رکھنا چاہیے، اس کی طلب نہیں رکھنی چاہیے، اس کے لیے کوشش بھی نہیں کرنی چاہیے. نفس کے اندر وہ خواہش پیدا ہو تو اسے دبانا چاہیے، مارنا چاہیے. آدمی نیکی اللہ کے لیے کرے، اس میں مخلص ہونا چاہیے. لیکن اگر اس کی چاہت کے بغیر یا اس کی کوشش کے بغیر لوگ خود بخود آگے بڑھ کر تعریف کریں تو یہ کوئی غلط بات نہیں، بلکہ اللہ کے نبی نے اسے اللہ کی طرف سے خوشخبری قرار دیا ہے. اور تیسری بات ہم نے یہ سنی کہ نیک لوگوں کی ہمت افزائی کے لیے اور دوسروں کو ان کے نقش قدم پر چلنے کی خاطر نیک لوگوں کی تعریف بھی ہونی چاہیے، تاکہ لوگ ان کے نقش قدم پر چلیں اور وہ خود بھی اپنی نیکی کے راستے پہ جمے رہیں. جیسے نبی علیہ الصلوۃ
والسلام نے حضرت ابو بکر صدیق کے ساتھ کیا، جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کیا۔ تو آج کے درس میں ہم لوگ اپنی گفتگو کو یہیں روک لیتے ہیں، کل انشاءاللہ مزید کچھ تفصیلات مسائل ہیں جو اسی عنوان سے جڑے ہوئے ہیں، کل انشاءاللہ کل کے درس میں ہم ان تفصیلات کو مکمل کریں گے۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات کو، خواتین کو جو باتیں ہم کہتے اور سنتے ہیں، ان باتوں کو سمجھ کر ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔